اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سلام اللہ علی بقیت اللہ الاعظام امام حسین علیہ السلام فور انٹرنیشنل ٹی وی کربلا مقدسہ سے اس وقت آپ پروگرام معرفت منتظر اجل اللہ تعالی فرجہ الشریف ملزہ فرما رہے ہیں محرم الحرام کی آج چوبیس تاریخ ہے اور آنے والی رات پچیس محرم الحرام کی رات ہے شہادت حضرت امام سجاد علیہ والسلام لہذا لہٰذا عظیم مناسبت کی موقع پر تمام مومنین اور بالخصوص ہمارے اور آپ کے وقت کے امام حضرت بقیت اللہ اعظم امام زمانہ جل اللہ تعالیٰ فرجہ الشریف کی خدمت میں عرض تسلیت و تعزیت پیش کرتے ہیں گزشتہ تین چار دن سے ہماری گفتگو کا مرکز ہماری گفتگو کا عنوان حضرت امام سجاد علیہ السلاۃ وسلام رہے جیسے میں نے عرض کر دیا کہ اکیس ماہ محرم الحرام سے لے کر آخر محرم الحرام تک امام حسین علیہ السلام میڈیا گروپ نے اس آخری عشرے کو عشر بزرگ داشت حضرت امام سجاد علیہ السلام قرار دیا ہماری بھی گفتگو کا سلسلہ اس عنوان سے ہے اور کوشش کر رہے ہیں کہ کسی نہ کسی ایک پہلو سے گفتگو کر سکے آج میں کوشش کرتا ہوں کہ گفتگو کا سلسلہ حضرت امام سجاد علیہ السلام کے عنوان سے اس طریقے سے رکھوں کہ فضائل حضرت امام سجاد علیہ السلام اور غیر شیعہ حضرات جو علماء اہل تسنن ان کو کہہ سکتے ہیں ان کے جو ایم اربا جو ان کے ہے اور جس فقہ کے اوپر عمل کرتے ہیں بہرحال تمام کے تمام کو وہ خود اہل سنت جما کہتے ہیں ان علماء کی نظر میں دیکھیں ایک طرف جو ہے اگر ہمارے پاس فضائل کا سلسلہ دیکھیں حضرت امام سجاد علیہ السلام کا تو بڑا واضح ہے اور اس کی بات یہ ہے یہ وجہ بھی یہی ہے کہ خود ہمارے پاس حضرت امام سجاد علیہ السلام امام ہے امام منسوب من اللہ امام ہے لیکن جہاں تک ان کی ان کی بات ہے اور ان کے پاس جو سلسلہ ہے حضرت امام سجاد علیہ السلام کا تو ظاہر ہے کہ امامت کے سلسلے میں وہ امام سجاد علیہ السلام کو نہیں لے کے آتے رسول اللہ کی معروف حدیث جو حدیث امامت بھی ان کو کہتے ہیں یا بعض جو ہے اس میں جو حضرت نے اپنے جانشین مشخص فرمائے جس میں سے پہلا حضرت امیر المومنین علیہ السلام ہے اور آخر کے بارے میں فرمایا کہ یہ وہ شخصیت ہوگی جس کا نام میرے نام سے ہوگا اور اس کی کونیت میرے میری کونیت پر ہوگی یہ سلسلہ ہمارے پاس تو البتہ ناموں کے ساتھ بھی وارد ہے نام باقاعدہ ہے دو نصوص ہے ہمارے پاس حدیث لوح اور حدیث جو دوسری حدیث ہے البتہ دونوں کے دونوں احادیث جابر ابن عبداللہ انصاری رضوان اللہ تعالیٰ علیہ سے یہ دونوں حدیث ہمارے پاس موجود ہے تو جہاں پر امام سجاد علیہ السلام ہے ہمارے پاس امام ہے ظاہر ہے کہ امام کے فضائل اس سے ہمارا عقیدہ جو امامت کے بارے میں میں دو ٹوکو بیان کر دوں وہ یہ ہے کہ اگر امام نہ رہے تو لساحت ساحت الارض تو زمین جو ہے وہ اپنے اہل کے ساتھ جو زمین پہ رہنے والے لوگ ہیں اس کے ساتھ دھس جائے گی ختم ہو جائے گی زمین کا خاتمہ ہو جائے گا قیامت آجے کہ اگر امام نہ ہوگا بس اس سے بڑھ کر اور کیا یا وہ تعبیر جو حضرت امیر المومین علیہ السلام کی تعبیر ہے فی نحز البلا وہاں پر بھی یہی تعبیر ہے خود شک شکیہ کے اندر جو حضرت نے فرمایا کہ مجھے نظر انداز کیا گیا اشارہ جو ہے وہ خلافت خلافت جو جو غصبانہ خلافت ہے اس کی طرف اشرے کہ مجھے نظر انداز کیا حالانکہ میں چکی کا وہ مرکزی کیل وہ نقطہ میں تھا ظاہر سی بات ہے کہ چکی جو گھومتی ہے تو وہ اس کیل کی مدد سے گھومتی ہے اگر کیل نہیں رہے گا تو وہ جو ہے چکی گھوم نہیں سکتی تو گویا وہ مرکزی نقطہ جو ہے وہ میں امام حضرت امیر المومنین علی ابن عبی طالب علیہ السلام ہوں تو یہ ہمارے پاس امامت کی ڈیفینیشن ہے اور یہی یہی چیز جو ہے وہ حضرت امام سجاد علیہ السلام کے لیے بھی ہے اگر امام سجاد علیہ السلام اس زمانے میں نہ ہوتے جو آج بھی ہے ہم یہ کہتے ہیں کہ آج بھی ہے لیکن چونکہ وہ دور جو ہے وہ خود حضرت امام سجاد علیہ السلام کا فی فن ہی دور ہے تو اس میں اگر امام تشریف نہ ہوتے تو خاتمہ ہو جاتا جیسے آج کے دور میں ہمارے اور آپ کے امام حضرت امام مہدی موعود اجال اللہ تعالیٰ فرجہ الشریف ہے ہمارے پاس یہ ہے اب یہ سلسلہ جو ہے جو علماء اہل تسنن اس کو آپ کہہ سکتے ہیں ان کے نزدیک جو ہے وہ حضرت کا کیا مرتبہ ہے اور وہ کیا سوچتے تھے سب سے پہلے محمد ابن مسلم زہری تاریخ الدمشق میں حضرت امام سجاد علیہ السلام کے بارے میں کچھ ایسے لکھتے ہیں کہ کہا کہ کان علی ابن الحسین افضل اہل زمان ہی و احسن تا فرمایا کہ حضرت امام زین العابدین علیہ السلام اپنے زمانے میں سب سے زیادہ افضل تھے غور فرمائے کہ اس قسم جو ہے وہ افضلیت کا کوئی منکر نہیں ہو سکتا حالانکہ یہ جو ہے محمد ابن مسلم زہری جو ہے ظاہر سی بات ہے کہ یہ کس کے امامت کے قائل ہوں گے امام سجاد علیہ السلام کی امامت کے قائل نہیں ہے قائل کسی بن مروان کے جو ہے مثلاً ان میں سے جو ہے کسی کی امامت کے قائل ہے لیکن یہ خود یہ کہتے ہیں کہ افضل افضل من مین زمان ہی ان کے زمانے میں ان سے زیادہ بفضیلت جو ہے وہ کوئی نہیں تھے وہ اور جو ہے وہ سب سے بہتر تھے عبادت میں سب سے زیادہ عبادت کیا کرتے تھے یعنی یہ نظر جو ہے تاریخ الدمشق میں محمد ابن مسلم زہری وہ اس نظریے کو پیش کرتے ہیں یا دوسرے جو ہے میں کچھ کروں گا بہت زیادہ تعداد ہے سعید ابن مسیب بہت مشہور عالم جو ہے مدینہ کے بہت بڑے فقی ہے اور وہ کچھ اس طرح سے کہتے ہیں کہتے ہیں مار تو اودا و اورا من نے العابدین علی ابن الحسین علیہ السلام کہا کہ میں نے جو ہے اپنی زندگی میں کبھی نہیں دیکھا اودع یعنی سب سے زیادہ وعدے پر وفا کرنے والا جس کے ساتھ جو وعدہ کر لے اس پر وفا کریں گے وعورع اور سب سے زیادہ ورع کرنے والا سب سے زیادہ تقوا اختیار کرنے والا سب سے زیادہ تقوا اختیار, اختیار کرنے والا میں نے حضرت امام سجاد علیہ السلام والسلام سے زیادہ میں نے کسی کو نہیں دیکھا مدینہ کا خود رہنے والا شخص ہے اور جمہورت الاولیاء جل نمبر دو میں وہ جو ہے اپنے نظریات کو اس طریقے سے پیش کرتے یعنی خود سید سجاد جو ہے وہ سب سے زیادہ باورہ ہے اور سب سے زیادہ وعدے پر وفا کرنے والے ہیں اس صفت میں کہ حضرت امام سجاد علیہ السلام اپنے وعدے پر وفا کرنے والا یعنی خود یہ بنو حاشم کی ایک وراثت تھی جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ والے سے ملی تھی یعنی جب بھی کوئی مکہ میں جاتا تھا حالانکہ مکی کی بات تھی مکے میں جب بھی کوئی جاتا تھا تو وہ کہتا تھا ہم یہ اپنے اب ہم نے جو ہے معاملہ کرنا ہے اپنا یہ جو ظاہر سی بات ہے کہ حج کا دور جو ہے کفر کے زمانے میں بھی حج کی جاتی تھی البتہ ان کے احکام کچھ اور ہوں گے تو حج بہرحال یہ سلسلہ تھا اسلام سے پہلے بھی تو لوگ جو حج کے لیے جاتے تھے بت ہوتے تھے ان کی پوجا کرنے کے لیے ان کو حج کہتے تھے تو وہاں پر وہ کہتے تھے سب سے زیادہ عہدہ شخص کون ہے سب سے بڑا امین کون ہے تو کہتے تھے کہ یہ حضرت رسالت محب صلی اللہ علیہ وآلہ, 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 وآلہ لوگ اپنے سامان رکھ جاتے تھے واپس آ جاتے تھے وعدہ جو کیا ہوتا تھا کہ یہ ہو آپ کا سامان جو ہے اس وقت پر اور اس اس جگہ پر لے لے وہ اپنے وعدے پر کبھی خلاف نہیں کرتے تھے وعدے کی خلاف ورزی اور وعدے کی بڑی اہمیت ہے اِذَا فلاں فَلَا خلیف کا جس سے وعدہ کرو پھر جو ہے اسے آپ اس کے خلاف ورزی نہ کرو قرآن میں بھی تعبیر ہے کیوں ایسے وعدے کرتے ہو جس کو آپ پھر پورا نہیں کر سکتے اللہ اکبر تو یہ حضرت امام سجاد علیہ السلام کے بارے میں جو ہے نظریہ ہے سعید ابن مسیب کا نظریہ اگلا جو ہے وہ ہے مالک بن انس مالک بن انس سیر الاعلام النبلا سیر الاعلام النبلا جل نمبر چار میں اس طریقے سے کہتے ہوئے نظر آتے ہیں لم يكن فی اہل الحل البیت مثل علی بن الحسین علیہ السلام کہا کہ اہل البیت میں سے حضرت علی بن الحسین علیہ السلام کی طرح کوئی نہ تھا اہل البیت میں سے یعنی خود اہل البیت ظاہر سی بات ہے کہ یہ یہ تعبیر جو ہے اس زمانے میں بھی استعمال ہوتی تھی آج کے اس دور میں نواصب جو ہے وہ کہہ دیتے ہیں کہ حتی ایک ناس بھی جو ہے وہ یہ کہہ رہا تھا کہ اگر ہم معنی کے اعتبار سے دیکھیں تو خود جو ہے حضرت امیر المومنین علیہ السلام حضرت زہرہ سلام اللہ علیہ اور حسنین شریفین علیہ السلام اصلاً جو ہے وہ اہل البیت میں سے نہیں ہے چونکہ حضرت زہرہ سلام اللہ علیہ تو حضرت امیر المومنین علیہ السلام کے گھر چلی گئی تو پھر بیت میں سے تو نہیں رہی تو بیت میں سے وہ تشریح کر رہا تھا کہ آزواج رسول اور خصوص جس کے لیے وہ کرنا چاہ رہے تھے جس کا نام وہ لے رہے تھے اس کے لیے وہ ان کو اہل البیت اہل البیت ثابت کر رہے تھے اور ناسبی تھا تو یہ سلسلہ ہے حالانکہ اہل البیت جو ہے وہ کون ہے اہل البیت ایک ہے آل بیت ایک ہے اہل البیت آہلو اہل البیت اور آل البیت میں فرق ہے ایک ہے جو الفلا میں معرفہ ہے الفلا میں معرف جس کو کہتے ہیں الفلا میں معرف یہ بی کے اوپر داخل اور عربی زبان میں جس کے اوپر داخل ہو جائے اور یہ کس چیز کا فائدہ دیتا ہے معرفہ کا فائدہ دیتا ہے یعنی یہ جو ہے وہ معرفہ ہے مشخص ہے مشخص ہے ہم جو ہے وہ ایک دفعہ جو کہتے ہیں الفلام کی بہت ساری قسمیں مغنی اللبیب عن قطب العریب میں تقریباً سترہ سے اٹھارہ نو تقریباً ہم نے جو دس بارہ تیرہ سال پہلے مغنی کا ہم نے جو پڑھا تھا تو اس میں جو ہے تقریبا سترہ ہے یا اٹھارہ نو نوعیت کے لام ہے مثلاً الف لام معرف لام ہے لام استغراق ہے وغیرہ وغیرہ یہاں پر یہ الف لام معرف ہے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جب ہم ایک دفعہ جو ہے یہاں یہاں پر خود حتی یہاں کے لوگ جو ہے جیسے مثلا عراق ہے یا جہاں کسی دوسری بھی آپ عرب ملک میں چلے جائے چاہے امارات میں چلے جائے مصر میں چلے جائے اور مغرب میں چلے جائے یا جا کے جو خلیجی ممالک ہے وہاں چلے جائے کہیں پر بھی چلے جائے وہاں پر جو آپ یہ استعمال کرو گے نا حتیٰ یہ لوگ آج بھی اس چیز کا اس چیز کی تمیز کرتے ہیں کہ ایک دفعہ جو ہے اگر الفلام کے ساتھ آپ نے کسی اسم کو لے لیا اس سے مراد وہ مخصوص شخص ہے جیسے مثلا آپ کہو گے الرجل الرجل کا معنی ایک مخصوص شخص ہے وہ جو ہے زید ہے یا عمر ہے یا بکر ہے کوئی بھی ہے اور ایک دفعہ جو ہے آپ نے جو ہے وہ رجل کہہ دیا تو اس سے مراد عموم مرد ہے وہ کہے گا بھی کون سا مرد کس مرد کی بات کر رہے ہو لیکن جب افلام داخل ہو گئے سب کے لیے واضح ہوتی ہے بات تو یہ جو اہل البیت کا لفظ ہے جس کو جا کے جلال الدین سیوتی نے در منصور میں تفسیر در منصور میں واضح کر دیا کہ اس سے مراد جو ہے وہ حضرت زہرہ حسنین شریفین اور امیر المومنین اور حضرت رسالت معاب علیہ السلام ہے جو یہ اہل البیت ہے جو قرآن میں جو نس موجود ہے نس قرآنی انما نمایورید اللہ علی بان کمرچ و تہارکن کے مزداق اور یہ جو اہل البیت ہے جس سے رچ کو دور کر دیا گیا کون ہے یہ لوگ جو ہے یہی پانچ ہستیاں ہے تفسیر دور منصور میں جلال الدین سیوتی اس اس کو یہاں پر وہ کرتے ہیں تو اہل البیت کا تصور زمانے بھی موجود ہے حتی مالک بن انس مالک بن انس جو کہ ایک جو شیعہ عالم نہیں ہے یقیناً دوسرے فقہ کا وہ یہ کہتے ہیں کہ اہل البیت میں سے امام سجاد علیہ السلام سے زیادہ ہم نے جو ہے ان سے زیادہ بافضیلت اور ان سے زیادہ جو ہے ہم نے ایسا دیکھا ہی نہیں کسی بھی مسئلے میں امام سجاد علیہ سے آہل البیت میں سے یعنی خاندان رسالت میں سے سب سے زیادہ ہم نے امام سجاد علیہ السلام کو ہی دیکھا اور یہ جو ہے وہ سیر الاعلام نوبالا میں انہوں نے لکھا ہے اور اگلا اگلی شخصیت جو ہے وہ ہے ابو حمزہ سومالی ابو حمزہ سومالی سفینت البحار میں کہتے ہیں کہ ما ما سم اتو بے الناس میں کہتے ہم نے کسی شخص کو سے یہ نہیں سنا کانا ازہد من علی ابن الحسین علیہ السلام ہم نے کسی شخص سے نہیں سنا کہ کس نے یہ کہا ہو کہ علی ابن الحسین علیہ السلام سے بھی کوئی زیادہ زیادہ جو ہے وہ علی ابن الحسین علیہ السلام سے بھی زیادہ کوئی زاہد اور عابد ہے یعنی عبادت میں اور زہد میں سب سے زیادہ حضرت امام سجاد علیہ السلام ہے حتی انہوں نے کہا کہ ما بلغنی من علی علی ابن طالب علیہ السلام اور حتی یہ کہ ہم تک جو چیزیں پہنچی وہ حضرت امیر المومنین علیہ السلام سے پہنچی کہ فرمایا کہ سب سے زیادہ امیر المومنین علیہ السلام ازحد الناس تھے سب سے زیادہ عبادت گزار حضرت امیر تھے اس کے بعد جو ہے ہم جو یعنی وہ پرانے دور کی بات کر رہے ہیں ابو حمزہ سومالی ابو حمدہ سومالی جو ہے پرانے زمانے کی بات کرے کہ اللہ امیر المومین علیہ السلام و اللہ باقی جو ہے وہ امام سجاد علیہ السلام سے زیادہ جو ہے وہ نہیں یعنی سفینہ سفینت بحار میں انہوں نے اور عبد, آ, اور عمر ابن عمر ابن عبد العزیز وہ تاریخی یعقوبی میں تاریخی یعقوبی میں اس طریقے سے نقل کرتے ہیں کہ جب حضرت امام سجاد علیہ السلاط والسلام کی شہادت واقعہ ہوئی یعنی پچیس محرم الحرام کو جب سید سجاد شہید ہوئے اور یہ خبر جو ہے وہ پورے عرب ممالک میں جو ہے وہ پہنچ گئی تو انہوں نے یہ کہا کہ رہ السراج الدنیا و جمال الاسلام کہا کہ دنیا کا سراج دنیا کا جو سیراج کہتے ہیں چراغ کو دنیا کا چراغ جو ہے وہ چلا گیا اور جمال اسلام جو ہے وہ چلا گیا وَزَيْنَ زین العابدین اور زین العابدین جو عبادت کرنے والے ہیں ان کی جو زینت تھی وہ دہابہ وہ چلے گئے تاریخ یاکوب جل نمبر تین میں انہوں نے یہ لکھ لکھا اور اگلا جو ہے وہ ہے ابن عساکر ہے ابن عساکر بہت معروف ہے معروف مو... مورخ ہے معروف مو... مورخ ہے وہ جو ہے وہ تاریخ دمشق میں جیل نمبر چھتیس میں لکھتے ہیں کا علی ابن الحسین سک کا امورنا کثیر الحدیث عالین رفیع وا ان کہا کہ حضرت امام سجاد علیہ السلاۃ تو جو ہے وہ سکات امور میں کوئی بھی امر ہو اس میں سے با اعتماد ترین تھے اس سے زیادہ سقہ جو ہے وہ نہیں تھے اور زیادہ سے زیادہ حدیث ان کو رسول اللہ سے زیادہ حدیث ان کو حفظ تھے ظاہر سی بات ہے کہ امام ہے وارث ہے حدیث کا وارد ہی امام سجاد علیہ السلام ہے ظاہر ہے گھر والا ہے کوئی در والا تھوڑی نہ ہے وہ جو اس کو اس کو وہی تو حدیث کا وہی تو حدیث کا منبع ہے اپنے زمانے میں یہی تو ہم کہتے ہیں ان کو سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں کہ دین جو ہے وہ گھر والوں سے لیا کرو در والوں سے دین نہ لیا کرو تو خود جو ہے وہ ابن عساکر کہتے ہیں کہ ہم نے سب سے زیادہ حدیث جو حدیث کا ہے کثیر الحدیث سب سے زیادہ رسول اللہ کے حدیث جس شخصیت کے پاس تھے وہ حضرت سجاد علیہ السلام تھے عالین مقام عالی رکھنے والے تھے رفیع بلند وراءن اور ورا کرنے والے عظیم تاریخ ادمش کا یہ جملہ ابن عساکر نے لکھا اور اگلی جو شخصیت ہے وہ ہے ابن حجر اسکلانی ابن حجر اسکلانی بہت معروف بڑے معروف آدمی ہیں بہت بڑے معروف آدمی ہیں اور کتاب تقریب التحذیب تقریب تقریب و میں ابن حجر اسکلانی وہ جو ہے وہ لکھتے ہیں کہ علی ابن الحسین علیہ السلام علی ابن الحسین ابن علی ابن اب طالب زین العابدین دین و تو اس کی سکہ جو ہے وہ یعنی وہ سکہ جس کو کہا جاتا ہے کہ با اعتماد سب سے زیادہ جس کا معیار ہو با اعتماد ہو جیسے حدیث میں کہتے ہیں کہتا ہے یہ شخص جو ہے وہ سکہ ہے سکہ ہے مثلا زرارہ جو ہے امام نے فرمایا کہ زرارہ جو ہے وہ سکہ ہے اسے حدیث لو ابن مسعود جو ہے وہ سکہ ہے اسے حدیث لو یا جو ہے وہ سولیم ابن قیسے ہیلالی جو ہے وہ اسے حدیث لو اور ابو خالد قابلی مثلا یہ سکات ہے نا جو حدیث کے سکات ہے ابو ابو جو جو حدیث کے سکات ہے تو یہ وہ شخصیات ہے یہ وہ اس کو کہتے ہیں سکہ جو سکہ ہے تو ابن حجر اسکلانی جو ہے وہ کہتے ہیں کہ سب سے زیادہ جو ہے وہ جو سکہ تھے حضرت زین العابدین علیہ السلام جو ہے وہ سکتن ثبت ثبت اس کی سکہ ہونا جو ہے وہ ثابت تھا اور فقیح تھے فاضل تھے فاضل تھے اور مشہور تھے اور آآ آآ انہوں نے پھر حوالہ دیا کہ کالا ابن آئینہ آنے زہری یہ جو ہے ابو آئینہ جو ہے ابن آئینہ یہ زہری سے نقل کرتے ہمارا آئے تو قورشن اف ظلم قوریش میں سے ہم نے اس سے زیادہ بافضل کوئی نہیں دیکھا یعنی ظاہر ہے کہ عرب میں جو ہے سب سے زیادہ جو بافضیلت آ, قبیلہ ہے سب سے زیادہ علم میں شجاعت میں ہر چیز میں ظاہر ہے کہ قریش تھے تو قریش میں سے سب سے زیادہ وہ کہتے ہیں کہ ہم نے سنا آ, زہری سے کہا ہم نے زہری جو کہ بڑا باعتماد تھا اس نے کہا کہ ہم نے جو ہے وہ حضرت امام سجاد علیہ السلام حتی قریش میں سے سب سے جو بافضیلت ہے وہ حضرت زین العابدین علیہ السلاۃ وسلام ہے اور یاقوبی نے بھی جو ہے کہا کہ کان افضل الناس و اشدہم اعباد و کان یوسمہ زین العابدین سب سے زیادہ عبادت میں جو ہے اکثر کثرت سے عبادت کیا کرتے تھے اسی وجہ سے ان کو زین العابدین کہتے تھے اور اس کو جو ہے وہ کان یوسمہ ایزن ز زو سفانات زو سفانات کا لقب بھی جو ہے ان کو دیا گیا تھا اور فرمایا کہ کانا فی وجہی من اثر سجود تاریخی یاکوبی میں کہتے ہیں کہ حتی ان کے پیشانی مبارک کے اوپر جو ہے وہ سجدے کے اثرات جو ہے وہ رونما تھے واضح تھے تو یہ بہت سارے دیگر افراد ہے بہت سارے افراد نے جو ہے وہ حضرت امام سجاد اور حتی سفت ابن جوزے جیسے لوگ جو متعصب لوگ ہیں اور مذہب شیعہ سے شدید تعصب رکھتے تھے مخصوصا ائمہ اطہار علیہم السلام جو جن کو وہ کہتے تھے کہتے ہیں رافضیوں کے امام ہے یعنی ان کے روافظ جو ہے وہ ان کے امامت کے قائل ہے اس قسم کے لوگ تھے آج بھی کہتے ہیں, نہیں سنتے آپ کہتے ہیں کہ امام سجاد علیہ السلام حتی روافظ کے ان کے امامت کے قائل ہو چکے تھے تو وہ ان لوگوں کے جو فضائل تھے مناقب تھے شیعوں کی وجہ سے زیادہ تر چونکہ مسئلہ آج کے اس دور میں آپ دیکھتے ہیں کہ چونکہ ظاہر ہے کہ آل رسول اور بالخصوص اتحار علیہ السلام ہمیشہ ان کا جو مرد مقابل رہے وہ ان لوگوں کے پیشواک سر ان کے مرد مقابل تھے یعنی ان کو جو آج کے اس دور میں آپ دیکھتے بھی ہیں خود آپ لوگ ملاحظہ فرما رہے ہیں کہ ہمیشہ اہل البیت علیہ السلام کے مرد مقابل جو لوگ رہے وہ ان کے دشمن تھے اور ان کے امام تھے وہ تو ایک وجہ تو اس کی یہ تھی اور دوسری وجہ جو ہے جو زیادہ تر اصل میں انہی کی وجہ سے ان کے ماننے والوں سے نفرت ہو گئی پھر یہ عجیب سا طبقہ ہے اب ان کی چونکہ ان کی اپنی کتابیں جو ہے جب دیکھی تو اب جو ہے وہ کبھی یہاں کے کبھی وہاں کے مزبزبین ہے مزبزب ہے اندازہ نہیں ہو رہا کہ خود اہل بیت سے نفرت کرتے ہیں یا اہل بیت کے ماننے والوں سے نفرت کرتے ہیں بہرحال امام سجاد علیہ السلام والسلام کی شخصیت بلند ہے اور آخر میں دعا کرتے ہیں حجت خدا حضرت بقیت اللہ العظم امام زمانہ عجل اللہ تعالیٰ فرجہ شریف کے ظہور کے لیے اللہم عجل لے